साथियों, आज फिर कलाम पाक के ऐसे चंद अल्फाज के बारे में तहकीक पेश की जा रही है जिनकी अदायगी में आम तौर पर बहुत से लोग गलती कर जाते हैं। इसके लिए इदारा सोशल इंडिया न्यूज़ ने जामिया बदलूम गढ़ी दौलत के शोबा क़िराअत के इंचार्ज जनाब क़ारी मसूद फ़लाही साहब का तफसीली इंटरव्यू लिया है और इन अल्फाज में हुमुल मुसय्यिरून बिमुसय्यिर बसतुन फ़िल ख़ल्क़ ऐसे चंद अल्फाज पेश किए जा रहे हैं। आप क़ारी मसूद साहब फ़लाही की ज़ुबानी उन्हें सुने। क़ारी साहब ने लिख कर भी बतलाया है और बोल कर भी बताया है कि इन अल्फाज में कहाँ मुग़ालता लगता है और इनको किस तरह अदा किया जाना चाहिए। हमें खुशी है कि हमारी अदना दरख्वास्त पर सोशल इंडिया न्यूज़ के दफ्तर में बाएं तरफ जामिया बदलूम गढ़ी दौलत के शोबा क़िराअत के हेड जनाब क़ारी मसूद साहब फ़लाही और इसी इदारे के उस्ताद जनाब क़ारी मुकर्रम साहब मेरे दाएं तरफ तशरीफ़ फरमा है। आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते कलाम पाक के बहुत सारे अल्फाज के बारे में आपको बतलाया था और जनाब क़ारी मसूद साहब ने लिख कर बतलाया था और बोल कर बतलाया था। असल में इस बारे में मैंने एक किताब काफ़ी दिन पहले पढ़ी थी जिसका नाम है अल इत्क़ान फ़ी उलूमिल क़ुरआन। उसमें लिखा हुआ है कि जिस तरह उम्मत पर कलाम पाक की हिफाजत करना फ़र्ज़ ऐन ज़रूरी है, इसी तरह उसके अल्फाज, तलफ़्फ़ुज़, उनके मखारिज की हिफाजत करना भी ज़रूरी है। इसी मकसद के पेश नज़र इन क़ुर्रा हज़रात को मदऊ किया गया है। तो जैसे कि हमारे एक साहब ने वहाँ कमेटी में पहले सवाल किया था कि असाया और मसवाया इनका तलफ़्फ़ुज़ और सही इनकी अदायगी का क्या तरीक़ा है। इसी के साथ दो अल्फाज और हैं जनाब क़ारी मसूद साहब, असाया, मसवाया, इयाया, महयाया, तो इनका तलफ़्फ़ुज़ क्या होगा, किस तरह पढ़ेंगे इनको हम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेइंतहा शुक्र कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबको इस खिदमत के लिए कबूल फरमाया। बेशक। और दूसरी आपको भी बहुत बहुत मुबारकबाद कि आपने ये अजीम सिलसिला कुरान के तलफ़्फ़ुज़ का, उसकी अदायगियों का, मखारिज का, सेहत अल्फाजी का बहुत अच्छे अंदाज में शुरू किया है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि ये प्रोग्राम इसी तरीक़े से अल्लाह ताला इसको जारी व सारी रखे आमीन और दूर तक इसका फैज़ फरमाए। आमीन। आपका सवाल है महयाया, मसवाया, इयाया, असाया। जी जी जी। आपने इन अल्फाज के बारे में जो सवाल किया, मेरे ख़्याल से आपका मकसद ये है कि इन अल्फाज को वक्फ़ की हालत में किस तरीक़े से अदा करना चाहिए। जी जी जी। तो इस सिलसिले में ये बात जान लेनी ज़रूरी है। हमारे ये जो इलाक़ा है, इस इलाक़े के एतबार से मैंने भी बहुत सारे मकातिब में, बहुत सारे मदारिस में छोटे तलबा का इम्तिहान लेने के लिए बाज़ मरतबा जब जाना हुआ, ये जो अल्फाज हैं जो आपने बयान फरमाए, तो इन अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ का वो तरीक़ा पाया जो हमने अपने असातिज़ा किराम से नहीं सुना। जी जी हमारे असातिज़ा किराम ने हमको जो तरीक़ा बयान फरमाया वो ये तरीक़ा नहीं है। जी। जैसे उसको आप इस अंदाज से समझ सकते हैं, कुरान शरीफ में एक पारा 16वें नंबर का पारा, उसकी एक सूरह ताहा, उसमें एक लफ्ज़ आया है क़ाला हिया असाया। जी। जब हम इसको वसल की हालत में जी मिलाकर पढ़ते हैं तो असाया हो ही जाता है, तब तो कोई मसला ही नहीं है। जी। जब हम इस लफ्ज़ को वक्फ की हालत में पढ़ते हैं तो हमारे इलाके में जो गलत अदा राइज हो गई है, गलत अदा चल रही है, वो अदा इसके मजहूल के साथ है। यानी वो ऐसा पढ़ लेते हैं क़ाला हिया असाय। जी जी जी। ये अदा ना अक़लन दुरुस्त है ना नक़लन दुरुस्त है। जी जी जी। नक़लन तो इसलिए दुरुस्त नहीं है कि हमने अपने असातिज़ा किराम से इसकी जो अदा, जो तलफ़्फ़ुज़ इसका सुना है, वो हमने सुना है असाई। जी जी। और ये अक़लन भी दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि कुरान शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान शरीफ के
حقوق، بلکہ یہ سمجھ لیجئے قرآن شریف کی حفاظت، قرآن شریف کی حفاظت کا جو طریقہ اختیار فرمایا مفسرین نے اس کے معنی کو، اور قرہ حضرات نے اس کی ادائیگیوں کو آگے تک پہنچایا۔ تو ہمارے اساتذہ کرام نے ہم کو جو ادا بتائی وہ یہ بھی بتایا کہ اس میں شریف میں مجہول نہیں ہے، ایک حرکت بھی مجہول نہیں ہے۔ ہمارا اساتذہ کرام نے الحمدللہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ ایک حرکت بھی اگر ہم نے مجہول پڑھی تو حضرت استاد محترم اس پر بھی ٹوک دیا کرتے تھے، اتنا عمدہ نظام۔ تو یہ نہ عقلاً درست ہے اور نہ ہی نقلاً درست ہے۔ اب ان تمام یہ 4 الفاظ آپ نے بیان فرمائے، ان 4 الفاظ کی ادائیگی میں آپ کو پڑھ کر بتا دیتا ہوں۔ عصائی بحالت وقف، مثوائی بحالت وقف، ایائی بحالت وقف، محیائی وقف کی حالت۔ یعنی آپ کا کہنے مطلب یہ ہے کہ اس پہ ٹھہریں گے، وقف کی حالت میں جب ٹھہریں گے تو جو یا آخر میں اس پہ جزم کی حالت ہو جائے گی، جزم کی حالت کے ساتھ معروف بھی ہوگا۔ اچھا، سکون کی حالت کے ساتھ معروف ہوگا، عصائی، عصائے، محیائے، مثوائے، ایائے، یہ نہیں ہوگا عصائی، بلکہ عصائی، مثوائی، ایائی، محیائی، یہ طریقہ اس کو پڑھنے کا ہے۔ قاری صاحب ایک دوسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ کلام پاک میں اور کئی الفاظ ایسے ہیں، ان میں یبسطو ہے، بسطن فی الخلق کے الفاظ ہیں، ہم المسیطرون ہے بھی مسیطرین ہیں۔ عام طور پر کلام پاک میں وہاں چھوٹا سین اور سواد دونوں طرح کے الفاظ لکھے ہوتے ہیں۔ ذہن میں یہ رہتا ہے عام قاری کے، پڑھنے والے کے، کہ ہم سین پڑھنا تب بھی کوئی بات نہیں، سواد پڑھنا تب بھی کوئی بات نہیں۔ اس بارے میں کیا قرہ کیا کہتے ہیں، کیا پڑھنا چاہیے ہمیں اس بارے میں؟ جی، میں اس بارے میں آپ کے سامنے آپ کو تھوڑی سی تکلیف دوں گا۔ جی آپ لکھ کے بتا تھوڑا۔ نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل صاحب دکھ رہا ہے، آپ لکھتے رہیے ماشاءاللہ، آج صاحب بالکل دکھ رہا ہے۔ یہ آپ نے یبسطو لکھا ہے جی، یبسطو، جی۔ اور اسی طریقے سے دوسرا لفظ ہے نظر آ رہا ہے مولانا؟ جی آیا ہے، یہ بسطتن، جی۔ پھر ایک لفظ ہے یہ ہم المسیطرون، ہم المسیطرون۔ یہ المسیطرون، جی۔ اور ایک لفظ ہے بمسیطر، جی بمسیطر۔ اس میں امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں صرف صاد پڑھا جائے گا، جی صرف صاد پڑھا جائے گا۔ ہاں، یہ تمام یہاں لکھ دیا بھی گیا ہے۔ مولانا یبسطو اوپر والا ہے، اس میں آپ بتا رہے ہیں کہ سین نہیں پڑے، سواد پڑا جائے گا یبسطو میں؟ نہیں، یبسطو میں سین پڑھا جائے گا۔ اچھا، یبسطو میں چھوٹا سین پڑا جائے گا امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق۔ جی، اور بسطن میں؟ بسطن میں بھی سین ہی پڑھا جائے گا امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق۔ اور ہم المسیطرون میں؟ ہم المسیطرون میں امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق سین اور صاد دونوں طریقے سے پڑھنا جائز ہے۔ اور بمسیطرین میں؟ بمسیطرین میں امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق صرف صاد۔ تو ہمارے دیار میں جو قرات حفص جاری ہے، یہ اس کے مطابق آپ نے بتلایا ہے کہ یبسطو میں آپ صرف چھوٹا سین پڑھیں گے، بسطن میں بھی صرف چھوٹا سین پڑھیں گے، ہم المسیطرون میں سین اور سواد دونوں آپ اس کے مجاز دونوں پڑھ سکتے ہیں، اور بمسیطرین میں آپ صرف جو ہے سواد پڑھیں گے۔ دوسری چیز یہ ہے، ورنہ اس میں ایک پھر سوال یہ ہوتا ہے کہ یہاں سین لکھا ہوا کیوں ہے؟ جی ہاں، یہ سوال ہوتا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ چونکہ یہاں ایک قرات سین کی بھی موجود ہے، جی اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے یہاں سین لکھا گیا ہے۔
اچھا، جب صوتوں میں ایک قراءت سین کی بھی ہے، سین کی بھی، صاد کی، صاد قراءت بھی ہے اور سین کی دونوں قراءتیں ہیں. بسطتن میں بھی جی. دونوں قراءتیں ہیں، جی. اور بمسیطر اور بم المسیطرون، اس میں 3 قراءتیں ہیں. اچھا ماشاءاللہ. صاد کے ساتھ جی. مسیطرون، سین کے ساتھ مسیطرون، جی. اور اشمام کے ساتھ یعنی زا کی بو کے ساتھ مزیطرون. جی جی. تو یہ ماشاءاللہ بہت اچھا رہا، سوال پورا ہو گیا ہے. یہ اس کو صحیح لگے. جزاک اللہ. دیکھیں ماشاءاللہ اس وقت یہ ہفتے کا ہمارا سبق مکمل ہو گیا ہے، اور اس میں کوئی بات کہیں آپ کو خلاف اصول، خلاف روایت، خلاف فن، نامناسب کوئی بات کہیں کچھ آپ معلوم ہو یا کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو برائے مہربانی کمنٹ میں، تبصرے میں بہت صاف صاف لکھیں تاکہ وہ سمجھ میں آ جائے ہماری پڑھنے والوں کے کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. جو بھی آپ سوال کریں گے اگلے ہفتے انشاءاللہ ہم قاری صاحب سے پھر درخواست کریں گے، ان کو بلائیں گے، ان کو دعوت دیں گے، انشاءاللہ پھر آ کر بتائیں گے. جن صاحب نے عصائے اور مسوائے کے بارے میں معلوم کیا تھا ان کا جواب دے دیا گیا ہے اور مزید الفاظ کے بارے میں بتا دیا گیا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ.